अस्सलाम वालेकुम। आओ दीन सीखें और सिखाएं के प्यारे व्यूवर्स। नाजरीन, हमारा आज का किस्सा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से मुताल्लिक है। हजरत अली के पास यहूदियों की एक जमात आई। ये नादान ये सोचकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के पास आए थे कि अगर हमने इन्हें इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दी तो यकीनन ये हमारी एक बड़ी कामयाबी होगी, क्योंकि वो जानते थे कि अगर इल्म हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है तो उसका दरवाजा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु है। उस यहूदी जमात ने ये मंसूबा बनाया कि हम न सिर्फ आपसे सवाल करेंगे बल्कि हम सवाल आपकी किताब कुरान पाक से नहीं बल्कि अपनी किताब यानी तौरेत से करेंगे। इस जमात ने मन ही मन ये सोच लिया था कि अगर हजरत अली किताब तौरेत से सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो यही हमारी जीत होगी। लेकिन कैसे? दोस्तों, यहूदियों की इस जमात का मानना कुछ यूँ था कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल हुआ तो ये बात मुमकिन नहीं कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु किसी सूरत तौरेत के सवालों का जवाब तौरेत से ही दे सकें। नाज़रीन, यहूदियों की इस जमात का सरबराह जिसका नाम रासल जालूद था, उसकी जेर क़यादत ये जमात हजरत अली के पास आई थी। रासल जालूद बोला, ए अली, हमने आपके इल्म का चर्चा बहुत सुना है और हम आपसे कुछ सवालात करना चाहते हैं, लेकिन हम ये सवाल आपकी किताब यानी कुरान पाक से नहीं बल्कि अपनी किताब यानी तौरेत से करेंगे। अगर आपने हमारे सवालों के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबुल इल्म मान लेंगे। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने मुस्कुराकर जवाब दिया, मैं फिलहाल इस बात से बिल्कुल गाफिल हूँ कि तुम लोग क्या सवालात करोगे और तुम क्या सोचकर आए हो। अगर मैं तुम्हारे सवालों के जवाब देने में कामयाब हो जाता हूँ तो तुम दीन इस्लाम कबूल करोगे? रासल जालूद ने कहा, बिल्कुल, हम इस्लाम कबूल कर लेंगे। उसकी ये बात मान लेना फिलहाल उसका तकब्बुर था कि आप कौन सा हमारे सवालों के जवाब दे पाएंगे जो इस्लाम कबूल करना पड़े। हम तो यहाँ अपना सिक्का मनवाने आए हैं और आपको इल्मी बुनियाद पर शिकस्त देने। नाज़रीन, रासल जालूद ने हजरत अली से कहा कि अगर आप हमारे सवालात के जवाब दे देते हैं तो ये इस बात की दलील होगी कि जिस जात से आपने इल्म सीखा है यकीनन वो कोई आम आदमी नहीं बल्कि अल्लाह ही की तरफ से भेजा गया रसूल है। नाज़रीन, अब तमाम मामला तय पा चुके थे और मजमा खामोश होकर बैठ चुका था। सवालों का सिलसिला शुरू हुआ। यहूदी रासल जालूद ने मजमे की ओर देखा और इल्म के तकब्बुर से भरपूर लहजे में सवाल किया, ए अली, ये बताइए कि वो कौन सी चीज है जो खुदा के लिए नहीं है। ये सवाल खत्म होते ही मजमा गहरी सोच में डूब गया कि आखिर वो क्या चीज हो सकती है जो रब्बुल कायनात के लिए ना हो, जो खुद उस पूरी कायनात का खालिक है। क्या चीज हो सकती है जो भला उसके लिए ना हो। हजरत अली ने एक नजर मजमे की ओर दौड़ाई और फिर रासल जालूद की आंखों में आंखें डालकर कहा, तेरा सवाल है ना कि कौन सी चीज है जो अल्लाह के लिए नहीं है। इसका जवाब है शिर्क। अल्लाह हर किस्म के छोटे बड़े शिर्क से पाक है। पाक है वो जात वादहू ला शरीक है। मजमे ने हजरत अली का जवाब सुना और बेसाख्ता सबके मुंह से वहाँ निकल पड़ा। नाजरीन, अब रासल जालूद ने दूसरा सवाल किया, ए अली, ये बताइए कि वो कौन सी जगह है जहाँ खुदा है। हजरत अली ने उसको फौरन जवाब दिया, खुदा हर जगह है। इस पर रासल जालूद ने हजरत अली से कहा, नहीं, आप इस सवाल का जवाब हमारी किताब यानी तौरेत से दें। हजरत अली ने फरमाया, अपनी किताब के फलां सफ़े पर देखो और पढ़ो, क्या उसमें नहीं लिखा है कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फरिश्ता आया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम कहाँ से आए हो? तो उसने जवाब दिया, अर्श से करीब 7वें आसमान से आपके पास हाजिर हुआ हूँ। इतने में मूसा अलैहिस्सलाम के पास दूसरा फरिश्ता हाजिर हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, तुम कहाँ से आए हो? उसने जवाब दिया कि मैं जमीन के 7वें तबक से हाजिर हुआ हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले फरिश्ते से पूछा, 7वें आसमान में तुम्हारे करीब कौन था? फरिश्ते ने जवाब दिया, मेरे करीब मेरा रब था। मूसा अलैहिस्सलाम ने जमीन से आने वाले दूसरे फरिश्ते से पूछा, तुम्हारे करीब कौन था? उसने जवाब दिया, मेरे करीब मेरा रब था। तो इससे ये मालूम हुआ कि बुलंदियों की इंतहा हो या गहराइयों की इंतहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर जगह मौजूद है। हजरत अली ने फरमाया, पाक है वो जात जो दुनिया के हर जर्रे जर्रे में मौजूद है। नाज़रीन, अब रासल जालूद थोड़ा घबरा गया था ये देखकर कि हजरत अली ने उसके सवाल के जवाब उसकी ही किताब से दे दिए थे। अब उसने हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से तीसरा सवाल पूछा, ए अली, ये बताइए कि वो कौन सी चीज है जो खुदा के करीब नहीं है। हजरत अली ने फरमाया, अल्लाह सरापाए हम्द है, उसकी जात से कोई गलत बात मंसूब नहीं की जा सकती। वो हर बुराई, हर ऐब और हर खता से पाक है। जुल्म वो चीज है जो तमाम बुराइयों की जड़ है। वो मेरे रब से करीब नहीं है। मेरा रब हकदार को उसका हक देता है, इतना देता है कि कोई तमाम उम्र गुनाहों में गुजारने के बावजूद उसके दरबार पर आए और तौबा करे तो वो उसे माफ कर देता है। नाज़रीन, अब रासल जालूद ने पेदर पे शिकस्त खाने के बाद अपने सवालों का जाविया बदल लिया। अब वो इल्म की बजाय साइंसी और तारीखी सवालों की तरफ अपना रुख मोड़ने लगा। बहुत ही तकब्बुर भरे लहजे में रासल जालूद ने पूछा, अच्छा बताइए, वो चश्मा जो जमीन में पहली दफा जारी हुआ, वो चश्मा कहाँ है? हजरत अली ने सवाल सुनकर मुस्कुराते हुए कहा, उसे छोड़, पहले मैं तुझे बताता हूँ तेरे दिल में क्या है।
تیرے دل میں یہ ہے کہ وہ چشمہ جو پہلی دفعہ زمین پر جاری ہوا وہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے۔ راسل جالوت یہ سن کر حیران ہو گیا اور بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا ہاں۔ تب حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا پہلے اپنی چشمہ وہ نہیں جسے تم لوگ جانتے ہو، بلکہ پہلا چشمہ وہ ہے جس سے حضرت خضر نے پانی پیا اور یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہے۔ ناظرین، اب راسل جالوت مزید گھبرا گیا تھا۔ اس نے اسی گھبراہٹ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ایک اور تاریخی سوال کیا، اے علی یہ بتائیے وہ کون سا پتھر ہے جو آسمان سے پہلی دفعہ اتارا گیا؟ حضرت علی نے جواب دینے سے پہلے ایک جملہ کہا، یقیناً تمہارے مطابق وہ پتھر بیت المقدس میں نصب کیا جانے والا پتھر ہے جس کے بارے میں تمہارا عقیدہ ہے کہ یہ نصب ہونے والا پہلا پتھر ہے جو آسمان سے اتارا گیا۔ لیکن تم اس بات کو کیوں بھول جاتے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے کہیں زیادہ قدیم ہے اور حجر اسود اسی وقت آسمان سے نازل کر کے خانہ کعبہ میں نصب کیا گیا جب خانہ کعبے کی تعمیر ہوئی، اور یہ وہی پتھر ہے جو سب سے پہلے آسمان سے اتارا گیا۔ ناظرین، یہ سب سن کر راسل جالوت کافی گھبرا گیا کہ ہم یہاں ان سے سوالات کرنے آئے تھے، یہاں تو حضرت علی ہمیں پہلے ہمارا عقیدہ بتاتے ہیں اور اس کے بعد اس کی اصلاح بھی کرتے ہیں۔ اس سب صورتحال میں راسل جالوت اور اس کی جماعت کافی سٹپٹا سی گئی تھی۔ مجمع یہ سب دیکھنے کے بعد ابھی اسی کشمکش میں تھا، کیا یہ لوگ ابھی تک یہودی ہیں یا ان پر حضرت علی کے جوابات کا کوئی اثر ہوا ہے؟ لیکن یقینی طور پہ حضرت علی کے جوابات نے ان یہودیوں کا عقیدہ صرف کمزور ہی نہیں کر دیا بلکہ انہیں دین اسلام کے قریب لا کھڑا کیا۔ تو اسی دوران راسل جالوت نے حضرت علی سے ایک سائنسی سوال پوچھا کہ یہ بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم غور نہیں کرتے، اپنے ماہ و سال پہ غور کرو تو تمہیں خود ہی ان سوال کا جواب مل جائے گا۔ راسل جالوت نے پوچھا، وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا، اسی طرح گزشتہ رات اگلی رات کے برابر نہیں ہوتی، یہی وہ دو چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ ناظرین، راسل جالوت نے حضرت علی سے ایک اور سائنسی سوال کیا کہ بتائیے وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں ایک دفعہ تو پڑیں لیکن دوبارہ اس جگہ کبھی سورج کی کرنیں نہیں پہنچ سکیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں یہ سمندر کی وہ جگہ ہے جہاں سے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری تھی اور سمندر اللہ کے حکم سے دو حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ بس اس قافلے کے گزرتے ہوئے سورج کی کرنیں اس جگہ پر پڑی تھی لیکن اس کے بعد کبھی بھی سورج کی کرنیں اس جگہ نہیں پہنچ سکیں۔ ناظرین، جواب پاتے ہی اس نے حضرت علی سے پھر سوال کیا، بتائیے وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں اور وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، سر اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھ اور سر جھکا کر زمین کی طرف، یہ دونوں چیزیں تمہیں کبھی غائب نہیں دکھائی دیں گی، یہ ہمیشہ حاضر رہتی ہیں، اور موت اور زندگی کو ڈھونڈو تو تمہیں ان کے بارے میں کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کہاں ہیں اور کب آ جاتی ہیں۔ ناظرین، اب راسل جالوت نے حضرت علی سے سوال کیا، بتائیے وہ کون سی چیز ہے جس کا مالک خود اللہ ہے لیکن وہ خود اس کے بارے میں سوال بھی کرتا ہے؟ حضرت علی نے بنا کسی وقفے کے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام کا عصا، اس کا مالک خود اللہ ہے اور اس کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سوال کرتا ہے۔ قرآن پاک کی ایک آیت کا ترجمہ ہے، اے موسیٰ یہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو یہ وہ چیز ہے جسے اللہ نے خود بنایا اور اللہ خود ہی اس کے بارے میں سوال بھی کرتا ہے۔ ناظرین، راسل جالوت اپنے سبھی سوالوں کے جواب سن کر اب اپنے آخری سوال یعنی ممکنہ چال کی اور بڑھا۔ اس نے حضرت علی سے پوچھا کہ بتائیے بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ کا طواف ذی حیات کرتے ہیں یعنی جن کے اندر جان ہو یا جنات یا ملکیات، کیا کبھی کسی بے جان چیز یا شے نے بھی طواف کیا ہے؟ ہاں، حضرت علی نے فرمایا بالکل کیا ہے، وہ کشتی نوح تھی جو طوفان کے دوران جب خانہ کعبہ کے اطراف پہنچی تو اس کشتی نے اللہ کے حکم سے بیت اللہ کے 7 چکر لگائے، یہی وہ بے جان چیز ہے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا۔ ناظرین، یہ سارا منظر لوگ دیکھ رہے تھے اور حیران و پریشان تھے کہ جتنی تیزی سے سوال ہو رہے ہیں اتنی ہی تیزی سے جواب بھی دیے جا رہے ہیں، جواب بھی اپنی کتاب سے نہیں بلکہ توریت سے دیے جا رہے ہیں۔ یہ تمام صورتحال دیکھ کر راسل جالوت نے حضرت علی سے کہا، حضرت دنیا میں ہر کوئی سوچ کر جواب دیتا ہے، آپ ایسے جواب دے رہے ہیں جیسے یہ سارے جواب آپ کو اصغر ہوں۔ حضرت علی نے اس یہودی سے سوال کے بدلے ایک سوال کیا، بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ راسل جالوت نے کہا 5۔ حضرت علی نے کہا، تو نے بھی تو میرے سوال کا ایک دم جواب دے دیا۔ راسل جالوت بولا، یا علی یہ کیسی بات ہوئی، مجھے معلوم ہے کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ یہ سن کر حضرت علی نے مسکرا کر کہا، مجھے بھی یہ سبھی علم ایسے ہی اصغر ہے جیسے تجھے یہ معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ ناظرین، گفتگو اب اپنے اختتام پر تھی کہ راسل جالوت نے 2 آخری سوال کیے کہ مجھے یہ بتائیے کہ آسمان اور جنت کا قفل یعنی تالا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا شرک سے جنت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ راسل جالوت کا آخری سوال، آپ نے جنت کا تالا تو بتا دیا، یہ بتائیے اس تالے کی چابی کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق اس تالے کی چابی ہے۔ عشق کی ابتدائی اظہار کلمے سے ہوتا ہے، بس حضرت علی کا کلمہ پڑھنا تھا، ساتھ ہی یہودی علماء اور راسل جالوت نے بھی بے اختیار کلمہ پڑھا اور سب کے سب دار اسلام میں داخل ہو گئے۔ تو حضرات، یہ تھا حضرت علی کا علم اور یہودی کا اسلام قبول کرنا۔ السلام علیکم۔